इस वीडियो में हम डिस्क्राइबिंग वर्ड्स के बारे में सीखेंगे। ये सबक इंग्लिश ग्रामर का हिस्सा है। ग्रामर को उर्दू में ग्रामर कहते हैं। किसी भी जबान को पढ़ने और लिखने का दुरुस्त तरीका ग्रामर कहलाया जाता है। तो इस तरह डिस्क्राइबिंग वर्ड्स भी ग्रामर का हिस्सा हैं। डिस्क्राइबिंग वर्ड्स यानी इसम सिफ्त, यानी वो अल्फाज जो किसी भी चीज के मुतालिक तफसील से बताते हैं, जैसा कि उसका कद कितना है, उसका रंग कैसा है वगैरह। चलिए अब मिलकर डिस्क्राइबिंग वर्ड्स के मुतालिक पढ़ते हैं। आप भी मेरे साथ पढ़िए। A describing word is a word that tells us more about a noun. A describing word यानी इसम सिफ्त is है एक word लफ्ज that जो tells बताता है us हमें more मजीद या ज़्यादा about बारे में एक noun यानी इसम। और इसम का क्या मतलब होता है? किसी भी शख्स, जगह या चीज का नाम। A describing word is a word that tells us more about a noun. यानी एक इसम सिफ्त वो लफ्ज होता है जो कि हमें एक इसम के बारे में मजीद बताता है, यानी उसके बारे में और भी ज्यादा बातें बताता है। इसे हम तफसील भी कहते हैं। e.g. इसका मतलब होता है मिसाल के तौर पर। जब आपने ये कहना हो मिसाल के तौर पर या इसे लिखना हो तो बोलते वक्त तो हम कहेंगे मिसाल के तौर पर, लेकिन लिखते वक्त हम लिखेंगे ई, लेटर ई और फिर इसके बाद एक डॉट और फिर लेटर जी और फिर एक डॉट। दोनों को स्मॉल फॉर्म में लिखा जाएगा, यानी स्मॉल लेटर्स में लिखा जाएगा। ई जी का क्या मतलब है? मिसाल के तौर पर। आगे पढ़ते हैं। A tall man, एक टॉल लंबा, मैन आदमी। A tall man यानी एक लंबा आदमी। यहाँ मैन का लफ्ज एक नाउन है, यानी इसम है, या फिर यूं भी कह सकते हैं कि ये एक किस्म का नाम है। आदमी को इंग्लिश में मैन कहा जाता है। और यहाँ जिस आदमी की बात हो रही है उसके बारे में मजीद बताया जा रहा है कि वो किस तरह का आदमी है। लंबा यानी टॉल। तो टॉल का लफ्ज आदमी के मुतालिक बता रहा है कि वो किस किस्म का आदमी है, यानी टॉल का लफ्ज है एक डिस्क्राइबिंग वर्ड, इसम सिफ्त। तो ये लफ्ज इस शख्स की सिफ्त बता रहा है जो कि है टॉल यानी लंबा। अगर इस लफ्ज को कट कर दिया जाए तो ये बन जाएगा अ मैन। तो अब डिस्क्राइबिंग वर्ड के बगैर ये नहीं पता चल सकता कि ये किस किस्म का आदमी है। तो इस तरह टॉल का लफ्ज इस आदमी के मुतालिक मजीद तफसील का पता चलता है। अब अगली मिसाल पढ़ते हैं। अ सनी डे। डे का लफ्ज है एक नाउन यानी इसम। डे का क्या मतलब होता है? दिन। और सनी का लफ्ज क्या है? ये है एक डिस्क्राइबिंग वर्ड, क्योंकि इसका मतलब है एक ऐसा दिन जिसमें सूरज खूब चमक रहा होता है, यानी धूप तेज होती है। तो इस तरह सनी के लफ्ज से पता चलता है कि ये किस किस्म का दिन है। तो सनी का लफ्ज क्या है? ये है एक डिस्क्राइबिंग वर्ड यानी इसम सिफ्त। इसे हम तारीफ भी कह सकते हैं। जैसा कि आपसे ये पूछा जा सकता है कि आज के दिन की तारीफ बताइए, ये किस किस्म का दिन है, तो आप कहेंगे अ सनी डे। लेकिन अगर आसमान पर बादल छाए हों तो आप क्या कहेंगे?
سنی کی جگہ ہم لکھیں گے یا پڑھیں گے کلاؤڈی کا لفظ a cloudy day. اسی طرح سے اگر کسی دن بارش ہو رہی ہو اور آپ سے پوچھا جائے کہ یہ کس قسم کا دن ہے تو اس کے لیے کون سا ڈسکرائبنگ ورڈ استعمال کیا جائے گا؟ بالکل ٹھیک، رینی کا a rainy day یعنی بارش والا دن۔ چلیے اب اگلی مثال کو پڑھتے ہیں، hot water۔ یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ پانی کیسا ہے، پانی گرم ہے، hot water یعنی گرم پانی۔ لیکن اگر پانی ٹھنڈا ہو تو آپ کیا کہیں گے؟ کولڈ واٹر، بالکل ٹھیک۔ تو اس طرح کولڈ اور ہاٹ کے الفاظ یہ ہیں ڈسکرائبنگ ورڈز۔ اور ڈسکرائبنگ ورڈز کیا ہوتے ہیں؟ اسم صفت یعنی وہ الفاظ جو کسی بھی چیز کے متعلق تفصیل سے بتاتے ہیں کہ وہ کیسی ہے۔ تو اس طرح جب ہم چیزوں کے رنگوں، ذائقے، قد، تعداد اور انہیں ہاتھ لگانے پر کیسا محسوس ہوتا ہے اس کے بارے میں بتاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اس چیز کو ڈسکرائب کر رہے ہیں یعنی اس کے متعلق تفصیل سے بتا رہے ہیں، اور ایسا کرنے کے لیے ہمیں مدد لینی پڑتی ہے ڈسکرائبنگ ورڈ سے۔ چلیے اب آگے پڑھتے ہیں، all colors and numbers are describing words۔ all تمام، colors رنگ، and اور numbers یعنی تعداد، are ہیں describing words اسم صفت۔ all colors and numbers are describing words یعنی تمام رنگ اور نمبر ڈسکرائبنگ ورڈز ہوتے ہیں یا اسم صفت ہوتے ہیں۔ یعنی جب بھی کسی چیز کے رنگ کے متعلق بتایا جاتا ہے یا پھر اس کی تعداد بتائی جاتی ہے تو ان چیزوں کے لیے جو الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں وہ ڈسکرائبنگ ورڈز کہلائے جاتے ہیں۔ چلیے اب ڈسکرائبنگ ورڈ سے متعلق ایک مشق کرتے ہیں، مل کر پڑھتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ Circle the describing words that are opposite in meaning۔ Circle یعنی دائرہ بنائیے، the describing words یعنی اسم صفت، that جو are ہیں، opposite الٹ، in میں meaning مطلب۔ Circle the describing words that are opposite in meaning یعنی ان ڈسکرائبنگ ورڈز کے گرد دائرہ بنائیے جو مطلب میں دیے گئے الفاظ کا الٹ ہیں۔ تو یہاں اس طرف کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، ہر لفظ کے سامنے اس دوسرے کالم میں 3 مختلف الفاظ ہیں۔ ان 3 الفاظ میں سے ہم نے وہ لفظ تلاش کرنا ہوگا جو کہ اس دیے گئے لفظ کا الٹ ہوگا۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں، پہلا لفظ ہے گڈ یعنی اچھا۔ اب اس طرف دیکھتے ہیں یہاں کیا الفاظ ہیں، پہلا لفظ ہے نائس یعنی خوشگوار یا اچھا، اگلا لفظ ہے بیڈ یعنی برا، اور پھر آخری لفظ ہے رانگ یعنی غلط۔ تو چلیے اب آپ بتائیے لفظ گڈ کا الٹ کیا ہوگا؟ آپ نے ان 3 الفاظ میں سے کسی ایک لفظ کے متعلق بتانا ہے، نائس، بیڈ یا رانگ۔ گڈ کا الٹ ہے بیڈ، کیونکہ گڈ کا مطلب ہے اچھا اور بیڈ کا مطلب ہے برا۔ تو اب ہم بیڈ کے لفظ کے گرد دائرہ بنائیں گے۔ نائس کا مطلب تقریباً وہی ہوتا ہے جو کہ گڈ کا ہوتا ہے۔ رانگ کا مطلب ہے غلط اور اس کا الٹ لفظ ہوتا ہے رائٹ۔ تو درست چوائس ہے بیڈ۔ اب اگلا لفظ اپ یعنی اوپر۔ اب ہم نے تلاش کرنا ہے اپ کا الٹ۔ یہاں جو الفاظ ہیں یہ ہیں ڈاؤن یعنی نیچے، ہائی یعنی اونچائی پر، نیئر یعنی قریب۔ تو اپ کا الٹ کیا ہے؟ ڈاؤن، بالکل ٹھیک۔
تو ہم نے ڈاؤن کے گرد دائرہ بنا دیا. اب باری ہے کولڈ کی. کولڈ یعنی ٹھنڈا. اب ہم نے تلاش کرنا ہے وہ لفظ جو کہ اس کا الٹ ہو. تو دیے گئے الفاظ ہیں بگ یعنی بڑا، آئس یعنی برف، اور ہاٹ یعنی گرم. تو کولڈ کا الٹ کیا ہوتا ہے؟ ہاٹ. بالکل ٹھیک. اگلا لفظ ہے ہیئر یعنی یہاں، اور اس کا الٹ کیا ہوگا؟ ان تین الفاظ میں سے بتانا ہے. دیر یعنی ان کا یا ان کی. اگلا لفظ ہے دیر یعنی وہاں، اور آخری لفظ ہے ہیئر یعنی سننا. تو ہیئر یعنی یہاں، اس کا الٹ کیا ہوگا؟ بالکل ٹھیک، اس کا الٹ ہوگا دیر یعنی وہاں. اگلا لفظ ہے نیئر یعنی قریب. اب تلاش کرنا ہے ہم نے اس کا الٹ. دیے گئے الفاظ ہیں لو یعنی نیچائی پر یا نیچے، گو یعنی آگے بڑھنا یا جانا، فار یعنی دور. تو نیئر یعنی قریب، اس کا الٹ ہے بالکل ٹھیک فار. اگلا لفظ لو یعنی نیچائی پر. دیے گئے الفاظ ہیں ہائی یعنی اونچائی پر یا بلندی پر. اگلا لفظ اپ یعنی اوپر، اور آخری لفظ انڈر یعنی نیچے. تو لو یعنی نیچائی پر، اس کا الٹ کیا ہے؟ ہائی. بالکل ٹھیک. آخری لفظ ہے اوپن یعنی کھلا ہوا. دیے گئے الفاظ ہیں بیک یعنی پیچھے، کلوز یعنی بند، ڈاؤن یعنی نیچے. تو اوپن یعنی کھلا ہوا کا الٹ لفظ کیا ہوتا ہے؟ کلوز یعنی بند. بالکل ٹھیک. تو اس طرح یہ مشق مکمل ہو گئی ہے. اب آپ ڈسکرائبنگ ورڈز کو اچھی طرح سے سیکھنے کے لیے اس ویڈیو کو ری پلے کیجیے اور اپنی کوشش جاری رکھیے.